बीना को कौन नहीं पसंद करेगा, बहुत अच्छी लड़की है वो, तुम मेरी रूह का हिस्सा हो। मैं तो आज ही मामा से कहूंगी कि मेरी शादी अजान से करा दे। जुदा है जुदाई की रस्में भी सारी, मुझे भूल जा, मेरे सब वादों को, मेरी मोहब्बत को मुझे भुलाकर प्लीज सानिया का रिश्ता कबूल कर लो, प्लीज सानिया का रिश्ता कबूल कर लो। असलान ने सानिया से शादी करने के लिए मना कर दिया क्योंकि वो इस बीना को पसंद करता है। तुम एक धोखेबाज और मुनाफिक लड़की हो। तुम्हें जिंदा जमीन में गाड़ दूं। सानिया एक दफा मेरी बात सुन लो। दफा हो जाओ यहाँ से, बीना जाओ, बीना जाओ। अब अल्लाह ही खैर करे, जिसे 20 सालों से आप पाल रही हैं उसी ने आपको और मुझे डसा है। बहुत ही हुए मेहरबान मुझ पे सब ही सितम। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है? मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीम खान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीम खान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीम खान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है
کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔
ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम वीवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीम खान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम वीवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीम खान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम वीवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीम खान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम वीवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरके मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ये ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीम खान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराजुल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम वीवर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें,
اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کے محبت کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شیر کے محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کے محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شیر کے محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کے محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کے محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے
فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ سانا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے
فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ سہنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے؟ مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ سہنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ سہنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ سہنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کرے، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کرے اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولے۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شرک محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ سہنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شرک محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شرک محبت کا نیوز،
جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔ ڈرامہ سیریل کو لکھا ہے عاشر ندیم خان نے اور ڈائریکٹ کرنے والے سراج الحق اور پریزنٹ کرنے والے اسد قریشی۔ پیارے ویور، اگر اس ڈرامے کی کاسٹ کے بارے میں بات کیا جائے تو اس میں موجود ہے فیروز خان، یمنا زیدی اینڈ ثنا جاوید۔ پیارے ویور، آپ کو بتاتے چلے کہ اس ڈرامے کی شوٹنگ ابھی جاری ہے۔ اس ڈرامے کی تقریباً 30 ایپیسوڈ ہوگی۔ آپ اس ڈرامے کو دیکھیں گے یا نہیں، کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیے۔ ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کب آنے والا ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو سکپ نہ کریں۔ السلام علیکم ویور، آج ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں ڈرامہ سیریل شیر کی محبت کا نیوز، جو کہ جیو ٹی وی پر آنے جا رہا ہے۔ یہ ڈرامہ کب آنے والا ہے، اس ڈرامے کی کتنی ایپیسوڈ ہوگی اور اس میں کون کون موجود ہے، مکمل ڈیٹیل کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، اگر چینل پر نئے تو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بل نوٹیفیکیشن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں۔ پیارے ویور، ڈرامہ سیریل کا نام ہے شیر کی محبت۔ نام سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل کتنا لیول کا ہونے والا ہے۔
ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीमान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराज उल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरकी मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीमान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराज उल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरकी मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीमान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराज उल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरकी मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीमान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराज उल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए। ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत कब आने वाला है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को स्किप ना करें। अस्सलामुअलैकुम व्यूअर, आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ड्रामा सीरियल शिरके मोहब्बत का न्यूज़ जो कि जियो टीवी पर आने जा रहा है। ये ड्रामा कब आने वाला है, इस ड्रामे की कितनी एपिसोड होगी और इसमें कौन कौन मौजूद है, मुकम्मल डिटेल के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, अगर चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन का बटन प्रेस करना ना भूलें। प्यारे व्यूअर, ड्रामा सीरियल का नाम है शिरकी मोहब्बत। नाम से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि ड्रामा सीरियल कितना लेवल का होने वाला है। ड्रामा सीरियल को लिखा है आशिर नदीमान ने और डायरेक्ट करने वाले सिराज उल हक और प्रेजेंट करने वाले असद कुरैशी। प्यारे व्यूअर, अगर इस ड्रामे की कास्ट के बारे में बात किया जाए तो इसमें मौजूद है फिरोज खान, यमुना ज़ीदी एंड साना जावेद। प्यारे व्यूअर, आपको बताते चले कि इस ड्रामे की शूटिंग अभी जारी है। इस ड्रामे की तकरीबन 30 एपिसोड होगी। आप इस ड्रामे को देखेंगे या नहीं, कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताइए।